تعبت مي تكهوه اليوم آج لجري مستمر مسلسل دول جانك وجسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس اليوم في هذا الدرس أسئلة وأجوبة حول مباراة كرة القدم الحصة الثانية. آج کے اس درس میں ہم فٹ بال میچ سے متعلق سوالات و جوابات کا دوسرا حصہ پڑھیں گے. یا اخوتو لا تتجادلوا فی المباراۃ، بھائیو میچ میں جھگڑا مت کرو. لا تتجادلوا جھگڑا مت کرو، فی المباراۃ میچ میں. لا نتجادلوا ولكن الفریق المنافس کثیر الخداع، نہیں لڑ رہے ہیں لیکن مد مقابل ٹیم بہت بے ایمان ہے. لا نتجادل ہم نہیں لڑ رہے، ولیکن لیکن الفریق المنافس مد مقابل ٹیم، فریق ٹیم کو کہتے ہیں، المنافس مد مقابل، کثیر الخداع بہت بے ایمان ہے. یا کیپٹن غیر الحارس فإنه غير صالح للحراسة، کپتان اس گول کیپر کو بدل دو، یہ گول کیپر بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا. یا کپتان اے کپتان غیر الحارس گول کیپر بدل دو، غیر بدل دو. فإنه کیونکہ وہ غیر صالح وہ صلاحیت نہیں رکھتا للحراسة گول کیپر بننے کے لیے. يا أخي لا أحد فينا يستعد للحراسة، بھائی ہم میں سے کوئی بھی گول کیپرنگ کے لیے تیار نہیں ہے. لا أحد فينا ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے، يستعد جو تیار ہو، للحراسة گول کیپرنگ کے لیے. يا أخي ما لي أراك كسولا، بھائی تم کیوں سست لگ رہے ہو. ما لي أراك مجھے کیا ہوا ہے جو آپ کو دیکھ رہا ہوں کسولا سست. والله يا اخي تعبت اليوم لجري مستمر، بھائی بخدا آج میں مسلسل دوڑ لگانے کی وجہ سے تک گیا ہوں. والله يا اخي بھائی بخدا تعبت میں تکا ہوا ہوں اليوم آج لجري مستمر مسلسل دوڑ لگانے کی وجہ سے. الجري دور لگانا، مستمر مسلسل.